ریاست مہاراشٹر کے پونے میں ہیلی کاپٹر حادثہ، 3 افراد ہلاک۔ مہاراشٹر کے پونے میں ایک ہیلی کاپٹر میں آگ لگنے کے بعد گر کر تباہ ہونے سے 2 پائلٹ سمات 3 افراد کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ پولیس نے اطلاع دی۔ پولیس نے بتایا کہ ٹیج ایوی ایشن ہیلی کاپٹر صبح پونے کے ایک علاقے میں آکسفورڈ کاؤنٹی ریزورٹ کے ہیلی پیڈ سے ٹیک آف کرتے وقت گر کر تباہ ہو گیا۔ پولیس نے مرنے والوں کی شناخت 2 پائلٹ پرمجیت سنگھ اور جی کے پہلی اور انجینئر پریتم بھردواج کے طور پر کی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ ہیلی کاپٹر آف ٹیک آف کے صرف 3 منٹ بعد ہی گر کر تباہ ہو گیا۔ یورو رپورٹ، AHN نیوز۔AHN نیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔